رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جنت میں 100 درجے ہیں اور ہر دو درجے کے درمیان اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان ہے درجہ کے اعتبار سے فردوس اعلی جنت ہے اسی سے جنت کی چاروں نہریں بہتی ہیں اور اسی کے اوپر عرش ہے لہذا جب تم اللہ سے جنت مانگو تو فردوس مانگو